محمد حق كبلي بو بكر عمر عثمان علي بو بكر عمر عثمان علي أصحاب محمد حق كبلي بو بكر عمر عثمان علي ياران نبي نے سب سے جلی بو بكر عمر عثمان علي بو بكر عمر عثمان علي شمع حرم کے پروانے وہ ختم رسل کے دیوانے وہ شمع حرم کے پروانے وہ ختم رسل کے دیوانے ہے جن سے مہکی دی کی کلی وہ بکر و عمر عثمان و علی اصحاب محمد حق کے ولی وہ بکر و عمر عثمان و علی یاران نبی میں سب سے جلی ابو بکر و عمر